खबर आपको देंगे, अमेरिका के नौमुंतखब सदर ट्रंप सजा से बच गए मगर मुजरिम करार। ज्यूरी ने रकूम की अदायगी छुपाने पर ट्रंप को कसूरवार ठहराया। इस पर बात करेंगे ब्यूरो चीफ वाशिंगटन जहांजेब अली से। जहांजेब, बताइएगा इस बारे में। खालिद, बड़ा ही एक मुनफरिद फैसला दिया है न्यूयॉर्क के जज ने। ये वही मुकदमा है जो कि काफी अरसे से चल रहा है। एक खातून को पैसे देकर चुप कराने का ये मामला है और इसमें जो सजा हुई है इसमें जो है ट्रंप के ऊपर कोई सजा तो आयद नहीं की गई उन्हें, और उन्हें गैर मशरू तौर पर डिस्चार्ज कर दिया गया है। और जो अमरीकी मीडिया है वो तफसीलात जो इसमें बता रहा है, जज ने जो फैसला दिया है उसमें जो जुर्म का इर्तिकाब है उसको बरकरार रखता है, लेकिन साथ ही ट्रंप को आजादाना तौर पर जेल की सजा या जुर्माने के खतरे के बगैर व्हाइट हाउस में अपना दौरे हुकूमत शुरू करने की इजाजत देता है। आपको बता दूं कि इस मुकदमे की जो कानूनी पेचीदगियां हैं और जो केस की तफसीलात हैं वो बहुत डिटेल्स हैं और इस तरह का फैसला कभी आया नहीं है। जज ने भी खुद कहा कि ये फैसला वो इसलिए दे रहे हैं ताकि आईनी पेचीदगियों से जो है वो आईनी मसाइल से जो है वो बचा जाए। और उन्होंने अपने फैसले में ये भी कहा कि उनकी अदालत में आज तक जो है इस तरह का मुनफरिद मुकदमा पेश नहीं हुआ। ताहम उन्होंने कहा कि इस फैसले के लिए जो है हकाइक को भी जो है सामने रखना बड़ा जरूरी था। जब अपना फैसला सुनाया जज ने ज्यूरी के फैसले के बाद, तो उस पर ट्रंप ने काफी तनकीद की। वो वीडियो लिंक पर मौजूद थे और उन्होंने डीओजे, अमरीकी महकमा इंसाफ के जो वहां पर प्रोसिक्यूटर्स बैठे हुए थे, उनको भी तनकीद का निशाना बनाया। उन्होंने कहा कि एक सियासी मुकदमा है, उन्हें बदनाम करने की कोशिश की गई और ये जो सारे पैसे का मामला था इसका तो अकाउंटेंट जिम्मेदार है, उनकी अकाउंटेंट फर्म जिम्मेदार है और वो तो पैसे जो है उन्होंने यूज किए और उन्होंने किसी खातून को जो है चुप नहीं कराया। उन्होंने बाकायदा इनकार किया, उन्होंने जो है जुर्म नहीं कबूल किया। उन्होंने कहा ऐसा कोई वाक़या नहीं हुआ, ऐसे कोई पैसे उन्होंने किसी खातून को नहीं दिए। ये सब अगर वो पैसे देते थे अपने कानूनी मामला से निपटने के लिए वकीलों को पैसे देते थे और अकाउंटेंट वो पैसे जो है वो जारी करता था। तो अकाउंटेंट जो है उससे पूछें कहाँ पैसे दिए, मुझे तो इस बात नहीं पता, जितने बड़े वो बिजनेसमैन है, जितने उनके बिजनेस हैं। तो उन्होंने बाकायदा तौर पर जो है वो इनकार किया इन तमाम इल्जामात से। और उन्होंने ये भी कहा कि जो है उन्होंने कोई जुर्म नहीं किया और ये सिर्फ ये सियासी मुकदमात है जिसमें बाइडेन इंतजामिया और डीओजे जो अमरीकी महकमा इंसाफ जो बाइडेन इंतजामिया का है वो इसमें शामिल थे और ये उन्होंने ऐलान किया कि वो उसके खिलाफ अपील में जाएंगे। बहुत शुक्रिया। ब्यूरो चीफ वाशिंगटन जहांजेब अली हमारे साथ मौजूद थे। इस पर बात करेंगे पाकिस्तानी निजात डेमोक्रेट डॉक्टर आसिफ रियाज कदीर साहब इस वक्त हमारे साथ हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। अपने वक्त क्या कहेंगे जो इस वक्त सजा सामने आई है, अमेरिका के नौमुंतखब सदर ट्रंप सजा से तो बच गए मगर मुजरिम करार हैं। ये सही बात है कि जज ने ये सदर ट्रंप को मुजरिम करार दिया है, वो गिल्टी हैं, लेकिन उनको सजा नहीं दी। और मैं ये समझता हूँ कि ये सदर ट्रंप के लिए बहुत एम्बैरेसमेंट है, लेकिन साथ ही साथ मैं ये कहना समझता हूँ कि इस सारे केस में कोई दम भी नहीं था। और मैं समझता हूँ कि सदर ट्रंप चूंकि इलेक्ट हो चुके हैं, उन्होंने सदर बनना है अमेरिका का, इसलिए इसमें उनकी छूट हो गई है, बचत हो गई है, लेकिन उनकी एम्बैरेसमेंट और उनको मुजरिम जरूर करार दिया गया। ये एक ऐसा फैसला है जो कोर्ट ने कोई बैन और दरमियानी रास्ता इख्तियार किया है। इसके अलावा इस केस में कोई पहले दम नहीं था, इस केस को शुरू ही नहीं होना चाहिए था। बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद थे डॉक्टर आसिफ रियाज कदीर साहब। इस बात करेंगे पाकिस्तानी निजात रिपब्लिकन साजिद तार साहब इस वक्त हमारे साथ। साजिद साहब, अमेरिका के नौमुंतखब सदर ट्रंप सजा से बच गए मगर मुजरिम करार हुए हैं। ज्यूरी ने हुक्म की अदायगी छुपाने पर ट्रंप को कसूरवार ठहराया, क्या कहेंगे आप? देखिए, ये आज बिल्कुल वही वाकया है कि अमेरिका के अंदर जिस तरह के डोनाल्ड ट्रंप साहब बार बार ये कहते हैं कि वेपनाइजेशन ऑफ जस्टिस डिपार्टमेंट, बल्कि वो अक्सर ये कहते हैं ये डिपार्टमेंट ऑफ इनजस्टिस है। और देखें ये वही केस है, $1,30,000 का केस था जो 2016 में भी उठाया गया डोनाल्ड ट्रंप साहब की रिप्यूट को डैमेज करने के लिए, लेकिन उसके बाद इसको बैक बर्नर पे रख दिया गया और उस वक्त निकाला गया जब डोनाल्ड ट्रंप साहब दोबारा प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट बने और जो प्रोसिक्यूटर थे वहां पे उनके पॉलिटिकल मोटिव्स थे। मर्जी की स्टेट एक पिक की गई, फार लेफ्ट स्टेट, जहां से ज्यूरी के बारे में
توقع ہی نہیں کی جا سکتی کہ وہاں سے ان کو انصاف ملتا. آج میں سمجھتا ہوں سزا دے دی گئی ہے. ہسٹری میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ ایک فیلن جو ہے وہ امریکہ کا صدر بنے گا, کمیٹڈ فیلن. دس از امبیرسنگ. دنیا دیکھ رہی ہے کہ جمہوریت کے جنازے کس طریقے سے نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے امریکہ کے اندر, اور میں سمجھتا ہوں اس کی نظیر نہیں ملتی. آج جو فیصلہ دیا گیا ہے انکنڈیشنل, جو سزا نہیں دی گئی لیکن فیلنی وہاں موجود ہے. میرے خیال میں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کا مینڈیٹ بھی یہی ہے کہ ڈپارٹمنٹ آف جسٹس, FBI اور اس ساری چیزوں کو ریفارم کیا جائے, ان کو ری آرگنائز کیا جائے. کاش پٹیل میں سمجھتا ہوں ان کا پہلی اسائنمنٹ یہی ہونی چاہیے کہ آتے ہی FBI اور ڈپارٹمنٹ آف جسٹس جو ہے ان کو ریفارم کیا جائے, اور جو ویپنائزیشن کی جاتی ہے, سیاسی انتقام ہے, اس کو روکا جائے. بہت شکریہ ساجد طاہر صاحب ایئر نیوز سے بات کرنے کے لیے. اس پر تجزیہ لیں گے ڈاکٹر مبشر چودھری صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت. امریکہ کے نامنتخب صدر ٹرمپ سزا سے بچ گئے, مجرم قرار ہیں. جوری نے ہم رقوم کی ادائیگی چھپانے پر ٹرمپ کو قصوروار ٹھہرا دیا ہے. کیا کہیں گے اس پہ آپ؟ جی السلام علیکم. اس طرح ہے کہ بڑی انٹرسٹنگ ڈائنامکس ہو رہے ہیں, بڑی جو بھی ڈراماز ہو رہے ہیں پولیٹیکل ون آف دیم. تو ایک طرف تو لگتا ہے کہ امریکہ نے پہلی دفعہ کوئی پریزیڈنٹ نہیں الیکٹ کیا بلکہ کوئی کنگ الیکٹ کیا ہے, کہ ساری دنیا کے لیڈر ملنے چاہ رہے ہیں, لوکنگ فار انویٹیشن. بڑے بڑے CEOs, بلکہ ساری کمپنیوں کے CEOs جو ہیں وہ ملنے آ رہے ہیں اور ملینز ڈالر پے کر رہے ہیں ٹو میٹ ہم اور ان کی اناگوریشن پہ آنے کے لیے. ان کی فلپ سائڈ دیکھیں تو ایک لحاظ سے قانون کی فتح بھی ہے, اور جو ایک کیس ڈیسائیڈ ہو گیا تھا اس کو فائنلائز تو کرنا ضروری تھا. اس میں انہوں نے پھر اخیر میں اپنے سپریم کورٹ آف دی یونائٹڈ اسٹیٹس کو کہا کہ بھی آپ اس میں انٹروین کریں, لیکن حیرانگی کی بات یہ ہے کہ ان کے ہینڈ پک سپریم کورٹ ججز ہیں, اس وقت میجارٹی ان کی ہے, لیکن انہوں نے بھی کہہ دیا کہ نہیں اس کیس کو چلنے دیں اور ان کو سزا سنانے دیں. جج نے پہلے کہہ دیا تھا کہ میں نے سزا کوئی نہیں سنانی, بٹ کیس کی فنیلٹی جو ختم کرنا ہے کیس وہ اس طرح ہوتا ہے کہ سینٹینسنگ ہو جائے تو میں اس کیس کو خارج کر سکتا ہوں. تو اس لحاظ سے یہ ہوا ہے کہ اس قانون کی فتح کہہ لیں, لیکن دی بگیسٹ ہسٹری ان دی میکنگ از کہ پہلی دفعہ ایک جن کو مجرم قرار دیا گیا ہوا ہے, از گوئنگ ٹو ٹیک دی اوتھ آف دی پریزیڈنٹ آف یونائٹڈ اسٹیٹس اور دی موسٹ امپارٹنٹ پرسن ان دا ورلڈ. لیکن اگر آپ دوسری طرف دیکھیں تو یہ اگر الزام کسی اور پہ ثابت ہو جائے نا, کسی کو سینٹینسنگ آج کسی ڈاکٹر کو, لائر کو ہو جائے امریکہ میں, اس کا کل لائسنس جو ہے وہ ان کے میڈیکل بورڈ نے اور لائرز ایسوسی ایشن نے بالکل ختم کر دینا تھا. دے کوڈ ناٹ پریکٹس لا اور میڈیسن. اور دوسرا یہ ہے کہ باقی تو یہاں پہ, لیکن ابھی یعنی آل اینڈ آل دیکھیں ٹرمپ صاحب نے بھی بڑا تھوڑا سا اچھا بہیو کیا ہے. انہوں نے جس طرح پہلے کہتے تھے اس طرح نہیں, جو انہوں نے کہا ہے کہ ٹھیک ہے جو ہو رہا ہے چل رہے ہیں, تھوڑا بہت کی ریزینٹمنٹ, بٹ ہی واز ناٹ لائک جو پہلے جو کہتے تھے ججز کے بارے میں, انہوں نے بھی تھوڑا بہت اچھا کیا ہے. لیکن آل اینڈ آل دیکھیں ان پہ ایک داغ تو لگ گیا ہے ایسے, لیکن اگر ایک لحاظ سے دیکھا جائے تو وہ صادق اور امین نہیں رہے. دیکھیں آپ کی پاکستان میں تو پارلیمنٹ ساری اور جو بھی کیبنٹ ہے سارے صادق اور امین ہے نا, ہمارا تو قانون کہتا ہے, لیکن اس لحاظ سے صادق اور امین نہیں رہے. باقی ہی از گوئنگ ٹو بی ایز یوزول. یہ تو ایک داغ لگ گیا ان کی ہسٹری پہ, اینڈ ہی ول گو آن ٹو اپنا ختم کریں گے ایجنڈا اپنا. تھوڑی سیٹ بیک ہے پر میرا خیال ہے اس میں سے وہ نکل جائیں گے, اور اینڈ ہی ول موو آن. بہت شکریہ ایئر نیوز سے بات کرنے کے لیے. اس سے بات کریں گے پاکستانی نژاد ڈیموکریٹ انیلا علی صاحبہ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. کیا کہیں گی امریکہ کے نامنتخب صدر ٹرمپ سزا سے تو بچ گئے مگر مجرم قرار پائے ہیں؟ جی دیکھیے, سب سے زیادہ امپورٹنٹ تھا الیکشن سے پہلے یہ کورٹس کو پروف کر دینا کہ ان پہ ایک فیلن کا نام آ جائے. یہ پولیٹیکل اسٹریٹجی تھی ڈیموکریٹک پارٹی کی, لیکن کیونکہ یہ پہلے کبھی ہوا نہیں ہے امریکہ میں, اس کی پریسیڈنس نہیں ہے, تو یہ کورٹس کو کسی کو بھی پتا تھا, ہر کسی کو پتا تھا کہ یہ سینٹنس وہ ہو جائیں گے, ہیل بی پرووڈ گلٹی کہ انہوں نے کیا, لیکن ان کی سینٹنس نہیں ہو سکے گی کیونکہ کوئی لا الاؤ نہیں کرتا ایسا
کہ پریزیڈنٹ کو, سٹنگ پریزیڈنٹ کو یو کانٹ پٹ ہم ان جیل. تو یہ سب اس وقت بھی یہی کہہ رہے تھے, آپ کو یاد ہوگا کہ جب وہ اگر وہ جیل میں ہوئے, ان کی سینٹنسنگ اس سے پہلے ہو جاتی ہے الیکشن سے, تو کیا ہوگا, وہ وہاں سے بھی رن کریں گے. تو یہ ایک ان کو لیوپ ہول مل گیا جس کی وجہ سے اب ان کو سینٹنسنگ نہیں ہوگی. لیکن یہ ضرور کہنے کی بات ہے کہ اب جو لا بکس ہیں اور سارے رولز ہیں اور لا پاس ہوگا, تو یہ لا میکر سارے اس کو ری رائٹ کریں گے کہ اب ہم کیا کریں. اگر ایک پریزیڈنٹ جو ہے وہ فیلن ہو جائے تو اس کے ساتھ کیا کیا جائے, کین ہی رن فار الیکشنز اور ناٹ. تو اس طرح سے ابھی یہ ایک ان اے وے ویسٹ آف ٹائم تھا. پتا تھا کہ سپریم کورٹ بھی کنزرویٹو ہے, ہمارا جو یو ایس سپریم کورٹ ہے اٹس لیننگ ٹو دا ریپبلکن, یعنی کنزرویٹو رائٹ کی طرف ہے. تو ویسے بھی پتا تھا سینٹنسنگ ہونے نہیں والی ہے, لیکن بس جو ان کو گول تھا کہ ان کو فیلن کہلا دینا بفور ہی گوز ٹو وائٹ ہاؤس, تو سمجھے ان کی سینٹنسنگ ہو گئی ہے 4 years ان دا وائٹ ہاؤس.